ہندوستان میں انگریزی سامراج سے آزادی حاصل کرنے کی جدوجہد 1857 عیسوی کے فوراً بعد ہی شروع ہو گئی۔ اس جدوجہد میں مسلمان اور ہندو دونوں ہی شامل تھے۔ 1906 میں مسلمانوں نے اپنے حقوق کے حصول اور حفاظت کے لیے مسلم لیگ قائم کی۔ 1930 کے خطبہ الہ آباد میں علامہ اقبال نے برصغیر میں مسلمانوں کے لیے ایک الگ وطن کا تصور پیش کیا، اور 10 سال بعد 23 مارچ 1940 عیسوی میں مسلم لیگ نے منٹو پارک لاہور میں ہونے والے اجلاس میں وہ قرارداد پاس کی جو آج قرارداد پاکستان کے نام سے مشہور ہے۔ 23 مارچ 1960 کے دن اسی جگہ جہاں قرارداد پاکستان منظور ہوئی تھی اور پاکستان کو حاصل کرنے کی جدوجہد کا آغاز ہوا تھا، مینار پاکستان کا سنگ بنیاد رکھا گیا۔ سوال یہ تھا کہ قرارداد پاکستان کی یادگار کو یادگار بنانے کے لیے کیا بنایا جائے؟ باغ، جھیل، فوارے، مسجد، کتب خانہ، عجائب گھر، ہال، ہسپتال، دروازہ، درسگاہ یا مینار؟ مینار دراصل اسلامی روایت میں توحید کی علامت ہے، اور اسلامی تاریخی ورثے میں ہمیں میناروں کا ایک طویل سلسلہ ملتا ہے جس کا آغاز دمشق کی مسجد معاویہ سے ہوتا ہے۔ یہ مینار قدیم ترین ہونے کے باوجود آج بھی موجود ہے۔ مینار پاکستان کی تعمیر لاہور میں بادشاہی مسجد کے قریب منٹو پارک میں کی گئی۔ مینار کی ساخت 4 حصوں پر مشتمل ہے۔ سب سے پہلا اور بنیادی حصہ ایک کھلے ہوئے پھول کی صورت میں ہے۔ جب ہم اس کے اندر داخل ہوتے ہیں تو ہمیں اللہ تعالیٰ کے اسماء حسنا کا ایک دلکش منظر دکھائی دیتا ہے۔ انہی اسماء حسنا کے درمیان ہمیں شاعر مشرق علامہ اقبال کی مشہور نظم قدی کا سر نہاں ایک خوبصورت انداز تحریر میں لکھی ہوئی نظر آتی ہے۔ تحریک پاکستان کے مختلف مراحل کے حوالے سے قائد اعظم کی تقریروں کا اقتباسات ہمیں ہمارے پیارے وطن کے حصول کی جد و جہد کی یاد دلاتے ہیں۔ اور انہیں کے درمیان انگریزی، اردو اور بنگالی زبانوں میں قرارداد پاکستان کا اصل متن ہمیں آج بھی احساس دلاتا ہے کہ ہم نے پاکستان کیوں حاصل کیا تھا، اور ہم سے پوچھتا ہے کہ کیا ہم نے وہ مقصد پورا کر دیا ہے جس کے لیے ہم نے یہ پیارا وطن حاصل کیا تھا۔